अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाज़रीन, जैसा कि मिडल ईस्ट में काफ़ी चीज़ें तेज़ी के साथ तब्दील हो रही हैं, इसके साथ ही जहाँ पर ईरान के मामले में पॉलिसी थोड़ी सी वाज़ेह हो चुकी है, लेकिन अभी तक सऊदी अरब के मामले में जो बाइडन की पॉलिसी वाज़ेह नहीं हो सकी। तो हम कोशिश करेंगे कि एक पास्ट में जो एक बयानिया रहा है जो बाइडन का, और उनका जो उससे पहले किस तरह से वो ट्रीट करते रहे हैं सऊदी अरब को, और अभी जो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जाते जाते जो कई इकदाम किए गए, उनमें से एक ये भी था कि हौसी बागी जो थे उनको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया गया। तो क्या ये वो स्टेटस जो है ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का, क्या ये बरकरार रखेंगे या फिर इसको डोनाल्ड ट्रंप के तरीके के मुताबिक ही चलाएंगे, और ख़ास तौर पर MBS के लिए क्या मुश्किलात हैं उसके ऊपर आज बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जो जाते जाते एक डेस्परेशन में कह लें और जल्दी जल्दी ये उसी तरह का सिस्टम है। अगर आप थोड़ा सा गौर करें, आप पैटर्न को देखें, तो जब पाकिस्तान के अंदर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी तो जाते जाते उन्होंने बहुत सारे ऐसे फैसले किए, या ऐसे कह लें कि जिसको बाद में बड़ा अच्छे से किसी ने डिस्क्राइब किया कि उन्होंने माइनिंग की, मतलब कि रास्ते में मुख्तलिफ जगहों पर माइंस फिट कर दी जो कि आने वाली हुकूमत के लिए वो एक्सप्लोजिव हो सकती थी। इसी तरह से जब जो बाइडन आए और आ रहे थे तो ट्रंप की जानिब से जाते जाते ऐसे इकदाम किए गए जो कि उनके लिए मुश्किलात खड़ी करेंगे, और आने वाले वक्त में मिडल ईस्ट को ख़ास तौर पर लेकर जो डील करने की जो तरीक़ाकार है अमेरिका का हमेशा से रहा, उसको उन्होंने काफ़ी ज़्यादा मुश्किल बनाने की कोशिश की है। सबसे बड़ी जो डेवलपमेंट सामने आई थी वो ये थी कि जो हौसी बागी हैं, तकरीबन आधे से ज़्यादा जो यमन है उसके ऊपर काबिज़ है, और मुख्तलिफ तरह का थ्रेट पोज करते रहते हैं सऊदी अरब को ख़ास तौर पर, तो उनको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर दिया। अब इसका फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा मतलब कि ये किस तरह से डैमेज करेगा ईरान को और किस तरह से बेनिफिट कर सकता है सऊदी अरब को, जो कि एटलीस्ट सऊदी अरब इस तरह से सोचता है कि उसको बेनिफिट करेगा। सबसे बड़ा जो मकसद था डोनाल्ड ट्रंप का वो ये था कि जब हम इसको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर करेंगे और ईरान जो कि समझा जाता है कि हौसी बागियों को पीछे है, उनको बैक करता है, तो जो फंडिंग करते हैं, जो ट्रांजैक्शंस होती हैं, ऑयल जो है वो वहाँ पर ट्रांसपोर्ट किया जाता है, इसके अलावा जो वैसे पैसे दिए जाते हैं, फूड की सप्लाई है, ये तमाम तर चीज़ें जो हैं ये एक कह लें कि इनको फिल्टर कर दिया जाएगा कि अगर आप एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को वहाँ पर सपोर्ट कर रहे हैं, उनको असलहे की तरसील कर रहे हैं, ऑयल आप उनको दे रहे हैं, तो ये फिर आपके ऊपर सवालिया निशान होगा और एक बहाना होगा अमेरिका के लिए कि वो ईरान के ऊपर मज़ीद पाबंदियाँ आयद कर सकें। अब इसके ऊपर जैसे ये पाबंदियाँ आयद की गई तो UN की जानिब से ऑफिशियली वहाँ पर उन्होंने रिक्वेस्ट किया अमेरिका से, डोनाल्ड ट्रंप से, कि आप इस चीज़ के ऊपर नज़र-ए-सानी करें। और मौक़िफ़ जो इख्तियार किया गया वो ये था कि इतने साल गुजरने के बावजूद अभी तक मामला ठीक नहीं हुए, और ना ही आने वाले वक्त में ये मामला ठीक होते यमन के अंदर नज़र आ रहे हैं। तो आप जब इस तरह एक कह लें कि थोड़ा सा एक इखलाकी तौर पर जो जवाज़ है जो आपने प्रोवाइड किया हुआ है हौसी बागियों को, तो ये आपके ख़िलाफ़ हो जाएंगे, मज़ीद ज़्यादा वायलेंट हो जाएंगे अगर आप इनको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर करेंगे। तो इसलिए उन्होंने अमेरिका से UN ने रिक्वेस्ट किया कि आप अपना ये जो आपने स्टेटस दिया है इसके ऊपर गौर करें, लेकिन माइक पॉम्पियो की जानिब से और डोनाल्ड ट्रंप ने इस चीज़ को रिजेक्ट कर दिया। अब यहाँ पर जब जो बाइडन आए तो अभी तक के जो 2-3 बयानात आए हैं मिडल ईस्ट को लेकर और सऊदी अरब को लेकर, उसमें एक ये भी है कि ये कोशिश करेंगे कि चीज़ें वैसे ही रहें जो एक तरह से उन्होंने इसके ऊपर पाबंदी लगाई है, इसको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हौसी बागियों को डिक्लेयर किया है, ये वैसे ही रहे। हाँ, ये उन्होंने क्लैरिफाई किया है कि जो फूड की सप्लाई है और जो मेडिसिन की सप्लाई है वो हम मेक श्योर करेंगे कि उसमें डिसरप्शन ना हो, वो उसी तरह इंटरप्ट हुए बगैर उसकी तरसील जो है वो वहाँ पर जो लोग हैं उनको होती रहे। लेकिन ये जो है मामलात ख़राब होने वाले हैं और सऊदी अरब के लिए ये मुश्किलात खड़ी करेंगे। दूसरा ये है कि एक तरफ तो ये है, और दूसरा जो इनको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर करने का एक जो मकसद कह लें, या माइक पॉम्पियो और डोनाल्ड ट्रंप ने जो कदम उठाया वो ये था, उसकी रीज़न ये थी कि अगर आपको याद हो कि ऑयल फैसिलिटीज़ के ऊपर सऊदी अरब के अंदर अटैक किया गया था हौसी बागियों की जानिब से, और कहा यह गया था कि जो डेल्टा ड्रोन इस्तेमाल किए गए हैं ये वही ड्रोन्स हैं
جو کہ ایران کے بنائے ہیں اور ایران ان کو استعمال کرتا ہے. اور حال ہی میں جب ایران کی جانب سے خودکش ڈرونز کا ایک تجربہ کیا گیا اور اس کے بارے میں انہوں نے فوٹیج جو ہے وہ دنیا کے سامنے لے کر آئے, تو بہت سارے لوگوں نے کہا کہ یہ ریزیمبل کر رہے ہیں ان ڈیلٹا ڈرونز کے ساتھ جنہوں نے حوثی باغیوں نے جن کو استعمال کرتے ہوئے سعودی عرب کی آئل فیسلٹیز کے اوپر اٹیک کیا تھا. تو یہ بھی ایک کہہ لیں کہ ان کو جب آپ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ڈکلیئر کر دیں گے اور وہ ٹیکنالوجی استعمال کریں گی ایران کی, تو پھر آپ کے پاس ایک بہانہ ہوگا, آپ اس چیز کو جواز بنا کر ایران کے اوپر مزید پابندیاں عائد کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو سب سے اہم چیز ہے جو کہہ لیں کہ موسٹ تھریٹننگ ہے, موسٹ کنسرننگ ہے سعودی عرب کے لیے, وہ یہ ہے کہ جمال خشوگی, اور اس کو یہ تو ایک کہہ لیں کہ ایک چنک ہے, ایک حصہ ہے, اور سب سے بڑا جو محمد بن سلیمان کے خلاف جو ڈرائیو ایک چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جو کرتے ہیں اس کے اوپر ان کو روکنا چاہیے. $500 ملین کی جب ڈیل کی جا رہی تھی تو کانگریس کے بہت سارے اہلکاروں, ان کے جو ممبر ہیں, کانگریس مین جو ہیں, ان کی جانب سے اس کے اوپر تنقید کی گئی اور کہا گیا کہ آپ ایک ایسے ملک کو اتنی زیادہ لیٹسٹ ٹیکنالوجی دے رہے ہیں جو کہ اپنے تمام تر ہمسایہ ممالک میں جب دل کرتا ہے اس کے بمباری کرتا ہے اور وہاں پر ان کو نشانہ بناتا ہے. اور خاص طور پر جب جمال خشوگی کا واقعہ پیش آیا اور اس کے اوپر جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے یہ کام کیا ہے تو پھر اندر آپ کے گلٹ بھی ہوتا ہے, اور اسی گلٹ کو چھپانے کی کوشش بھی نہیں کی گئی, اور ڈونلڈ ٹرمپ سے ریکویسٹ کی گئی کہ وہ جاتے جاتے محمد بن سلمان کو پارڈن کر دیں. اس کے جو بھی اس کے خلاف جو کیس چل رہا ہے امریکہ کے اندر اس کے لیے تھوڑی سی ان کو سہولت فراہم کریں. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے جاتے جاتے ایسا نہیں کیا, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو اپنے کام نکلوانے تھے وہ اس نے نکلوا لیے, جو ڈیلز اس نے کروانی تھی وہ اس نے کروا لی. اب آگے جو ہے جو بائیڈن جانے, اسرائیل جانے اور یہ تمام عرب ممالک جانے, ڈونلڈ ٹرمپ کا جو کردار تھا جو اس نے کرنا تھا وہ کیا اور وہ چلتے بنے. جمال خشوگی کا جو واقعہ ہے اس کے اوپر جو رپورٹ ہے 2019 میں یہ رپورٹ آئی تھی, 2019 کے اندر ہی اس کے اوپر جو امریکہ کی عدالت ہے اس نے ڈائریکٹلی کہا تھا ڈونلڈ ٹرمپ کو کہ آپ اس کے اوپر اس کی جو رپورٹ ہے اس کو پبلک کریں. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے سم ہاؤ اس کو دبائے رکھا اور اس کے اوپر انہوں نے کوئی زیادہ پیش رفت نہیں دکھائی. لیکن جو ابھی مائک پومپیو کے بعد جو ابھی سیکریٹری آف اسٹیٹ ہیں اینتھونی بلنکن, ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ہم یہ پبلک کریں گے, اور انہوں نے خاص طور پر سعودی عرب کو اس کے اوپر انہوں نے کہا ہے کہ سعودی عرب کو اب دیکھنا پڑے گا کہ وہ تھوڑا سا ہوش سے چلے اور اس کے معاملات جو ہیں ان کو اب مانیٹر کیا جائے گا. اس سے پہلے جو نیشنل سیکیورٹی کے جو ڈائریکٹر ہیں ان کی جانب سے بھی اس کے اوپر کہا گیا کہ وہ یہ رپورٹ اب لازمی پبلک کریں گے. اور سب سے پہلے جب انہوں نے یہ آفس سنبھالا تو جو عدلی ان کے جو سب سے پہلے والے بیانات تھے ان میں سے ایک یہ بھی تھا کہ جمال خشوگی کی رپورٹ جو ہے اس کو کریں گے. اب اس کا نقصان کیا ہوگا؟ نقصان یہ ہوگا کہ 2030 کا جو ویژن ہے جس کے اوپر اس وقت سعودی عرب چل رہا ہے, اور ایسے کہہ لیں کہ جو ایک امیج ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر اپنی مرضی چلائی جاتی ہے اور جو انسانی حقوق ہیں, عوام کو بولنے کی آزادی نہیں, انسانی حقوق کی پامالی کی جاتی ہے. تو وہ امیج کو تھوڑا سا اوور کم کرنے کے لیے ایم بی ایس ٹرائی کر رہے تھے, اور انہوں نے ایک سافٹ ڈپلومیسی اس کے اوپر انہوں نے بہت سارے اقدامات ایسے بھی کیے, جس طرح کہ سینما جو ہے وہ سینما ہال کھول دیے, اس کے علاوہ فیمیل ڈرائیو کر سکتی ہیں, اور بہت سارے اقدامات کیے. لیکن اس کے باوجود یہ جو ایک دھبا ہے, اور خاص طور پر جو یمن کے اندر کرائسس ہے جس کا سب سے بڑا کہہ لیں کہ اس ڈرائیو کو شروع کرنے والے محمد بن سلیمان تھے, اور اس کو آگے لے کر جانے والے, اس کو مزید ورسن کرنے کے لیے جو ذمہ دار پرسن ایک شخص قرار دیا جا سکتا ہے وہ محمد بن سلیمان ہے. اور یہ دھبا دھونے کی وہ کوشش کر رہے تھے, اور سم ہاؤ وہ کوشش کر رہے تھے کہ یہ معاملہ خاص طور پر جمال خشوگی کا جو ہے اس کو دبا دیا جائے. لیکن یہ معاملہ اس وقت خراب ہوا جب ناصر الجبیری کی جانب سے جو کہ جو سیکنڈ ٹو شاہ سلیمان تھے, محمد بن سلیمان سے پہلے محمد بن نائف, ان کے وہ نائب رہ چکے ہیں ڈیفنس منسٹری میں جو کہ ناصر الجبیری ہیں, اور وہ وہاں پر اس وقت امریکہ کے اندر ہیں. اور انہوں نے ان کے خلاف بیان دیا تھا, کہا تھا کہ 20 کے قریب جو سعودی عرب کے انٹیلیجنس کے بندے ہیں وہ باقاعدہ طور پر کینیڈا گئے اور وہاں پر جا کر انہوں نے جمال خشوگی کا قتل کرنا تھا, اس کو راستے سے ہٹانا تھا. اس کے اوپر محمد بن سلیمان نے, اگر آپ کو یاد ہو, بیان بھی دیا, تو اس نے کہا تھا کہ میں ڈائریکٹلی انوالو نہیں, لیکن میں اس تمام تر معاملے کی ذمہ داری قبول کرتا ہوں. تو اس چیز کو بھی ان کے اگینسٹ استعمال کیا جائے گا. تو آنے والے دن سعودی عرب کے لیے اتنے اچھے نہیں, کافی زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا, خاص طور پر یو اے کو. اگر یو اے کو F-35 نہیں ملتے تو یہ بہت بڑا دھچکا ہوگا. ایسے کہہ لیں کہ
سب کچھ کیا، اپنا وہ سول پرپس جو تھا، ایک جو بنیادی بیانیہ تھا فلسطین کو لے کر، اس کے اوپر بھی کمپرومائز کیا، اسرائیل کے اوپر بھی پریشر نہ ڈال سکے، اور اسرائیل نے اپنے تمام تر جو کام نکلوانے تھے وہ بھی نکلوا لیے، اور یو اے ای کے اور سعودی عرب کے ہاتھ بھی کچھ نہیں آیا۔ تو یہ کافی زیادہ مشکلات آنے والے وقت میں بڑھنے والی ہیں، اور جیسے ہی کوئی نئی ڈیولپمنٹ آئے گی اس کے بارے میں ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔